अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम तफ्तीश में फ़रक नवाज भट्टी और जवेद बागट आपकी खिदमत में हाजिर है और आज हम एक बहुत ही अहम इशू लेके आपके सामने हाजिर हुए हैं और ये इतना बड़ा इशू है कि आप देखेंगे सुनेंगे तो आपको इसकी अहमियत का अंदाज़ा होगा कि जो काम कई साल पहले यहाँ से रावलपिंडी से इस्लामाबाद शिफ्ट किया गया था या जो सूरत हाल वहाँ पे थी, अब उसकी क्या सूरत हाल है। वफाकी दारुल हुकूमत में रावलपिंडी से एयरपोर्ट शिफ्ट हुआ, इंटरनेशनल एयरपोर्ट वहाँ पे शिफ्ट हुआ। जो ही एयरपोर्ट वहाँ पे शिफ्ट हुआ तो सोसाइटी माफिया ने उसके नाम पे लूट मार के एक बाजार गर्म कर लिया। चारों अतराफ इस वक्त एयरपोर्ट के सोसाइटीज़ हैं। इस पे हम आज बात करेंगे फ़रक नवाज भट्टी साहब से और आपको बताएंगे कि एयरपोर्ट शिफ्ट होने के बाद वहाँ की क्या सूरत हाल है और क्या सिक्योरिटी के क्या इश्यूज हो सकते हैं और जिस बिना पे इस्लामाबाद ये एयरपोर्ट शिफ्ट हुआ था उस पे क्या पेशरफ्त है या क्या हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम भट्टी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। जी बागट साहब। भट्टी साहब, रावलपिंडी में इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट हुआ करता था, वहाँ से इस्लामाबाद में फतेह जंग के एरिया में एयरपोर्ट को शिफ्ट किया गया और ये बताया गया कि क्योंकि यहाँ पे एक तो आबादी इस कदर बढ़ गई है, सिक्योरिटी के इश्यूज रहे, यहाँ पे आप भी देखते रहे, मैं भी देखता रहा हूँ, बम ब्लास्ट भी हुए, बहुत सारे ऐसे इश्यूज सामने आए, साथ बहुत सा एहसास एरिया भी वहाँ पे कनेक्ट था। उस वजह से इस्लामाबाद फतेह जंग की हदूद में एयरपोर्ट को शिफ्ट किया गया। तो भट्टी साहब, आप क्या समझते हैं कि इस वक्त इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है उसमें सिक्योरिटी के क्या इश्यूज हो सकते हैं या आने वाले वक्त में क्या सूरत हाल वहाँ पे हो सकती है, जिस तरह सोसाइटी माफिया का वहाँ पे एक कब्जा जमा हुआ है। देखें जवेद बागट साहब, सबसे पहले तो हमें जो है वो थोड़ा सा माजी की तरफ जो है वो माजी के झरोंकों की जानब मैं ये समझता हूँ कि जाना पड़ेगा कि रावलपिंडी में जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट था जो इस्लामाबाद डिक्लेयर हुआ था, वहाँ पे आबादी जो है वो दिन ब दिन बढ़ती गई। नतीजा ये हुआ कि वो जगह जो है वो इतनी रश्ट हो गई कि वहाँ पे मेहमानों का आना जाना, मुसाफिरों का जाना जो है वो एक तरह से मसाइल को जो है वो वक्त के साथ जन्म देने लगा। तो जब बहुत ज़्यादा तादाद में आबादी बढ़ गई तो उस पर ये तजवीज़ सामने आई कि क्यों ना इस्लामाबाद एयरपोर्ट जो है वो ज़रा खुली जगह पर जो है वो शिफ्ट किया जाए। तो उसके लिए जगह का इंतखाब किया गया फतेह जंग के करीब जो है कि जी ज़रा इस्लामाबाद से दूर भी होगा और उस तरह ट्रैफिक का रश भी नहीं होगा। लेकिन जो ही पता चला लोगों को कि जी एयरपोर्ट शिफ्ट हो रहा है तो उसी वक्त ही धड़ाधड़ ज़मीनें जो हैं वो सोसाइटीज़ के अंदर जो बैठा हुआ एक पूरे का पूरा माफिया है उन्होंने ख़रीदारियाँ शुरू कर दी और पहले तो मामूली सतह पर ख़रीदारियाँ हुई और अब अगर हम उसको थोड़ा क्लाइमेट चेंज के हवाले से भी देखें और जो पूरी दुनिया का मसला है और पाकिस्तान का तो मसला है ही है, स्मोक जो है उसके हवाले से जो है वो जहाँ पाकिस्तान को मसाइल का सामना है वहाँ हमसाया मुल्क जो है वो भारत को अपने दारुल हुकूमत में जो है वो इमरजेंसी नाफज करना पड़ी और उसकी बड़ी वजह ट्रैफिक थी। यानी आप ये अंदाज़ा लगाएं कि हमारे सरकारी बाबू जो हैं उनको ये पता ही नहीं चला भाई इसमें सबसे ज़्यादा जो है वो ट्रैफिक का बहाव जो है उसकी वजह से जो है वो फ़र्क पड़ता है माहौलियाती आलूदगी के हवाले से। तो जितनी बड़ी तादाद में सोसाइटियाँ इस वक्त जो हैं वो न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट के इर्द गिर्द जो हैं वो इस वक्त जो है वो काम कर रही हैं, उससे एक जानब तो ट्रैफिक का रश जो है वो बढ़ेगा, बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो शिफ्ट होंगे और उसका नुकसान ये होगा कि आने वाले दिनों में ये बहुत बड़ा जो है वो सिक्योरिटी रिस्क बन सकता है। देखिए भट्टी साहब, इसमें थोड़े से मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ, इसमें ये थोड़े से नाजरीन को बता दीजिएगा जिन सोसाइटीज़ का आप जिक्र कर रहे हैं, एयरपोर्ट जाने वाले जो रास्ता है उसके अतराफ सोसाइटीज़ की कमर्शियल जो है ना बड़ी लंबी चौड़ी बिल्डिंग्स बन रही हैं। जो जिक्र आप ये कर रहे हैं कि सिक्योरिटी का इशू या मतलब है बहाव में, ट्रैफिक के बहाव में फ़र्क आ गया, थोड़ा सा ये भी नाजरीन को बता दीजिएगा कि सेम सूरत हाल जो है वो रावलपिंडी वाली हो जाएगी या उससे बदतर हो जाएगी। जी ये रावलपिंडी से बदतर हो सकती है और फिर जो है वो क्या
ایک اور نیا ایئرپورٹ جو ہے وہ کو بنانے کا پروگرام بن رہا ہے کہ اس کے بعد پھر ہم ایک اور ایئرپورٹ جو ہے وہ شفٹ کر لیں. اس سے پہلے کہ ہم ایک نئے ایئرپورٹ بنانے کی طرف جائیں، ہم اسی ایئرپورٹ کے حوالے سے جو سوسائٹیز اس وقت خاص طور پر ارد گرد کام کر رہی ہیں، میں خصوصی طور پر سیکورٹی کے اداروں کو کہوں گا کہ وہ اس پر ایک اپنی مفصل رپورٹ جو ہے وہ ضرور پیش کریں، اور جن لوگوں نے ایئرپورٹ کے نزدیک ان سوسائٹیز کو کام کرنے کے این او سیز دیے، ان کو وہاں کام کرنے دیا، ان کو خریداری کرنے دی، ان کے حوالے سے بھی جو ہے وہ پتہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ان کو ایک ذمہ دار شہری کے طور پر جو ہے وہ اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا. انہیں بتانا چاہیے تھا کہ ایئرپورٹ کے نزدیک جو ہے وہ سوسائٹیز جو ہے وہ آپ نہ بنائیں. اب اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ آنے والے دنوں میں جب سوسائٹیاں بڑھیں گی تو وہاں آبادی ہوگی تو ٹریفک کا بہاؤ جو ہے وہ بڑھے گا، اور اس کے ساتھ ہی سیکیورٹی رسک جو ہے وہ ایئرپورٹ کے حوالے سے بھی، جو ایئرپورٹ کی اپنی سیکیورٹی ہے اس کے حوالے سے بھی خدشات جو ہیں وہ سامنے آ سکتے ہیں. تو آنے والے وقت کو بہتر طریقے سے جو ہے وہ اپنی سیکیورٹی کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ان سوسائٹیز کے حوالے سے میئرز جو ہیں وہ لیے جائیں، اور ان کو کم از کم ان کی حدود کے اندر جو ہے وہ ایک تعین کیا جائے، اور اس کی جن سوسائٹیز کو بالکل ایئرپورٹ کے نزدیک جگہ دی گئی ہے اور وہاں پہ بڑے بڑے ہائی رائز بن رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ اس حوالے سے جو ہے انہیں جو ہے وہ ایک مکمل طور پر روڈ میپ بنا دیا جائے کہ اس سے آگے آپ جو ہے وہ نہیں آ سکتے. اگر ایسا نہ کیا گیا خدا نخواستہ تو آنے والے دنوں میں پھر ایک نئے ایئرپورٹ کی طرف جانا ہوگا. اور یہ سوسائٹیز کون سی ہیں جو ایئرپورٹ کے ساتھ آ رہی ہیں اور کتنی بڑی تعداد میں ہیں اور ان کی کیا صورتحال ہے، اس پر ہم پھر جو ہے وہ ذکر کریں گے. لیکن یہ بہت امپورٹنٹ جو ہے وہ انفارمیشن بھی آپ اس کو کہہ لیں جس کے حوالے سے میں نے اپنے طور پر جو ہے وہ سرچ کیا، اور یہ سیکیورٹی کے حوالے سے بھی بڑا اہم ایشو ہے، ملکی سالمیت کے حوالے سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا ایشو ہے. بہت شکریہ بھٹی صاحب، آپ نے بڑے اہم ایشو کی طرف اشارہ کیا اور ہمارے ناظرین کو یہ بتایا کہ اس وقت نیو ایئرپورٹ جو ہے اسلام آباد، اس کی کیا صورتحال ہو سکتی ہے، آنے والے وقتوں میں اس کے لیے کیا مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، سیکورٹی کے کیا ایشوز بڑھ سکتے ہیں، آبادی جس طرح سے اب بڑھ رہی ہے، جس طرح سے دھڑ دھڑ سوسائٹی مافیا جو ہے وہ پلاٹ بیچنے کے چکر میں ایسے خواب دکھا رہا ہے کہ ایئرپورٹ کے بالکل قریب، ایئرپورٹ کے بالکل ساتھ جو ہے ہماری سوسائٹی ہے. اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ آنے والے وقت میں زیادہ نقصان دہ ہو سکتی ہیں. اس میں بھٹی صاحب تھوڑا سا مختصراً سے یہ بتا دیجئے گا کہ کیونکہ جتنے راستے جا رہے ہیں ایئرپورٹ کو جا رہے ہیں تو جو آس پاس کی سوسائٹی ہیں وہ سارے راستے انہی سوسائٹیوں سے ہی گزر کے جا رہے ہیں. جہاں آپ نے ہائی رائز بلڈنگ کا ذکر کیا تو آپ جس حدود کی بات کر رہے ہیں آپ اس میں تھوڑا سا یہ ڈکلیئر کر دیجئے گا کہ مطلب مین روڈ پہ اگر اس طرح کی چیزیں ہوں گی، رش ہوگا، مارکیٹنگ مالز ہوں گے تو کیا صورتحال ہوگی؟ بالکل اس سے جو ہے وہ جہاں ایک طرف جو ہے وہ رش بڑھے گا، وہیں پر جو ہے وہ میں نے کہا نا کہ ماحولیاتی آلودگی جو ہے اس میں بھی اضافہ ہوگا، اور یہ سیکورٹی کے حوالے سے بھی بڑے سیریس قسم کے کنسرن ہیں، اور اس پر جو ہے وہ ضرور سوچنا چاہیے سیکورٹی کے اداروں کو، اور خاص طور پر اس پھیلتے ہوئے سوسائٹیز کے جو مافیاز ہیں جو ایک مکمل طور پر نظام کو کہتے ہیں کہ ہماری جیب میں ہے، تو یہ جیب میں رکھنے والے مافیاز کے حوالے سے بھی ضرور سوچنا چاہیے، اور یہ سوچنا پاکستان کے اداروں کا کام ہے. بہت شکریہ بھٹی صاحب، آپ نے بڑے اچھے طرح سے ناظرین کو یہ چیزیں ڈکلیئر کی اور ان کو بتایا. لیکن سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے جو آپ نے سوال اٹھایا کہ سیکورٹی اداروں کو اس پہ دیکھنا چاہیے، اس پہ اپنی ایک مفصل رپورٹ بنانی چاہیے کہ اور ایسے مافیا کو وہاں سے روکنا چاہیے یا اس کا کوئی متبادل دیکھنا چاہیے. جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ کسی اور ایئرپورٹ کی طرف جائیں گے تو اب بھٹی صاحب اسلام آباد میں تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پہ کوئی اسلام آباد کے قریب ایسی جگہ ہے خالی جہاں پہ کوئی ایئرپورٹ پھر نئے سرے سے بنا کے اس کو وہاں پہ شفٹ کیا جا سکتا ہے. تو یہی ایئرپورٹ ورکنگ رہنا چاہیے. اس کے آس پاس کی جو چیزیں ہیں، جو اس کو جانے والے راستے ہیں، ان پہ جو سوسائٹیز ہیں، ان کے حوالے سے جو ہے نا اہم کام کی ضرورت ہے. جو آپ نے کہا کہ ادارے اس پہ ایک اپنی رپورٹ بنائیں اور رپورٹ میں یہ واضح کریں کہ کس طرح سے اس سسٹم کو آگے چلایا جا سکتا ہے. تو ناظرین انشاءاللہ اگلے پروگرام میں فرق نواز بھٹی اور جوید باگٹ بہت سارے اہم ایشوز کو لے کے آپ کے سامنے رکھیں گے، اور خاص کر کے یہ سوسائٹی کے حوالے سے جو ذکر آج ہم نے کیا اس حوالے سے آپ کو مزید انفارمیشن دیں گے. آپ کا بہت شکریہ.